بسم اللہ الرحمن الرحیم ویسألونک عن المحیض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحیض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم فقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم ويسألونك عن المحيض لوگ آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے خواتین کا جو خاص ایک مسئلہ ہوتا ہے اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں قل ہو اذن فاعتزلوا النساء فی المحیض کہہ دیجئے یہ ایک نجاست ہے ایک گندگی ہے یعنی گندگی سے اعتبار سے کہ اس وقت قرب نہیں کرنا چاہیے پس حیض کے دنوں میں عورتوں سے دوری اختیار کرو جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے ان کے قریب نہ جاؤ بس جب پاک ہو جائیں تو ان کے پاس اس طرح جاؤ جس طریقے سے اللہ نے تمہیں حکم دے رکھا ہے بے شک خدا توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور پاک صاف رہنے والوں کو پسند کرتا ہے ظاہر ہے جب اسلام نہیں تھا تو کوئی لحاظ نہیں ہوتا تھا حالت حیض اور حالت پاکیزگی کو فرق نہیں ہوتا تھا آپس میں میاں بیوی کا تعلق قائم کرتے تھے جب اسلام آیا تو پھر لوگوں نے سوال کیا اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا آیات اتری کہ حالت حیض میں بیوی سے دور رہنا اور اس دوری سے مراد یہ وہ جو میاں بیوی کا تعلق ہوتا ہے ہم بستری والا وہ دوری ہے ورنہ ویسے بیوی کے قریب جانا یا وہ دوری مراد نہیں ہے اور پھر جب وہ پاک ہو جائیں پھر ان کے پاس جاؤ اور جیسے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے ان توبہ کرنے والوں سے کیا مراد ہے اگر تم سے پہلے ایسا ہو گیا اب اسے توبہ کرو اب یہ کام نہ کرو اور اللہ پاک رہنے والوں کو پاکیزگی والوں کو پسند کرتا ہے نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا شئتم وقدموا لانفسکم تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں بس اپنی کھیتی میں جس طرح چاہو جا سکتے ہو کھیتیاں یعنی ظاہر ہے کہ اولاد کا سبب ہے انسان کو اللہ تبارک و تعالی یعنی میاں بیوی کو اولاد عطا کرتا ہے اس میاں بیوی کے تعلق کے بعد وقدموا لانفسکم اور اپنے نفسوں کے لیے آگے بھیجو نیک کام اچھے کام آگے بھیجو واتقوا اللہ واعلموا انکم ملاقوہ اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ تم اس سے ملاقات کرنے والے ہو تم نے اللہ سے ملاقات کرنی ہے وبشر المؤمنین اور وہ ملاقات اچھی کن کے لیے ہوگی مومنوں کے لیے مومنوں کو خوشخبری آپ دے دیجیے ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم اور اللہ کو اپنی قسموں کا نشانہ مت بناؤ جن سے نیکی کرنے تقوی اختیار کرنے اور لوگوں میں صلح کروانے سے باز رہنا مقصود ہو بعض اوقات انسان کو کسی بات پہ غصہ آتا ہے اور وہ کسی اچھے کام سے قسم کھا دیتا اللہ کی قسم میں مثلا فرض کریں بیوی سے کہتا ہے خدا کی قسم آج کے بعد میں نے تیری شکل نہیں دیتا جذبات میں آ کے ایسا کہہ دیتا کچھ لوگ ایسا کرتے تھے اور اچھے کام پر قسم اٹھا دینا کام اچھا ہے لیکن بس میں نے آج کے بعد یہ کام نہیں کرنا مثال کے طور پہ آپ مسجد میں آئے مسجد میں کسی نے کوئی بندہ بد اخلاق ہے اس نے کچھ کہہ دیا دوسری دفعہ تیسری دفعہ چوتھی دفعہ آپ نے کہا خدا کی قسم آئندہ مسجد میں نہیں ہوگی ٹھیک ہے نا یہ اس قسم کچھ لوگ ایسا کرتے تھے اللہ نے فرمایا اللہ کے نام کو اپنی قسموں کا نشانہ مت بناؤ اس لیے کہ نیکی نہیں کرنی کوئی یعنی نیکی کرنے تقوی اختیار کرنے اور لوگوں میں صلح سے باز رہنے کے لیے اللہ کا نام استعمال نہ کرو کہ میں اللہ کی قسم کھا رہا ہوں کہ میں یہ کام نہیں کروں گا
واللہ سمیع علیم، اللہ اچھی طرح سننے والا اور علم رکھنے والا. پھر اب لوگوں کے ذہن میں یہ آیت سن کے یہ خیال آئے گا کہ اب ہم جو قسمیں کھا لیے کیا کریں، تو اللہ نے فرمایا لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور حلیم. اللہ تمہیں جو تم لغو قسمیں کھاتے ہو، بعض لوگوں تم کی عادت ہوتی ہے اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، قرآن کی قسم، ٹھیک ہے نا، تھوڑی سی بات ہو یا سٹارٹ میں ہی قسم کے ساتھ وہ آغاز کرتا، یہ اچھی عادت نہیں ہے، بری عادت ہے. لیکن اللہ فرما رہا ہے کہ جو تم نے بغیر قصد کے قسمیں کھا لیتے ہو اللہ ان پر تمہاری پکڑ نہیں کرے گا. ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، لیکن دو لوگوں کا جھگڑا ہو گیا تھا، ایک کہہ رہا تھا اس نے میری چیز اٹھائی ہے، دوسرا کہہ رہا تھا نہیں میں نے تو نہیں اٹھائی، تم اس کے سپورٹر تھے، تم لوگوں نے تم سے پوچھا، تم نے قسم اٹھا کے کہا کہ اس نے نہیں اٹھائی، یا اللہ پکڑ لے گا، ٹھیک ہے نا. ایک دفعہ جو ایسے بغیر توجہ کے انسان گفتگو میں قسمیں کھا جاتا ہے وہ نہیں، لیکن جو بما کسبت قلوبکم، جو تم اچھی طرح جانتے بوجھتے ہوئے تمہارے دل نے جو قصب کیا، یعنی تم متوجہ کیا کر رہے ہو، ان پر اللہ تمہارا مواخذہ کرے گا. اللہ غفور حلیم، اللہ مغفرت والا، برداشت کرنے والا. یہ ان کے لیے کہا جا رہا ہے جو ایسے ہی قسمیں کھا لیتے، گرچہ بلا وجہ قسمیں کھانا ویسے ہی بری بات ہے. للذین یؤلون من نسائہم، وہ لوگ جو اپنی عورتوں سے الگ رہنے کی قسم کھا لیتے، یہ بھی پہلے بھی رائج تھا، بعض اوقات آج بھی لوگ کر دیتے ہیں، بیوی پہ غصہ چڑھا اور اس کے بعد کہا کہ خدا کی قسم آج کے بعد میں تیرے سے کوئی تعلق نہیں رکھوں. اس طرح کہ اگر کوئی قسم کھا لے، جو لوگ اپنی عورتوں سے الگ رہنے کی قسم کھا لیتے ہیں ان کے لیے 4 ماہ کی مہلت ہے. فَإِن فَاءُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اگر وہ رجوع کر لیں قسم سے، اللہ غفور الرحیم ہے، کفارہ دینا پڑے گا، ٹھیک ہے، اگر مثلا اللہ کی قسم کھائی. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ، اور اگر طلاق کا عزم کر لیں کہ نہیں میں نے الگ ہی ہونا ہے اس سے، فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، تو اللہ جاننے والا اور سننے والا اور جاننے والا. اصل میں یہ البتہ وہ دوسرا ہے، اسے وہ کہتے تھے کہ ایک جملہ بولتے تھے کہ تیری آج سے تو میری ماں بن گئی، تیری پوشت میری ماں کی پوشت کی طرح. تو پھر وہ عورت، یعنی یہ عہد جاہلیت کی رسم تھی، وہ عورت حرام بھی ہو جاتی تھی لیکن آگے شادی بھی نہیں کر سکتی تھی، طلاق تو ہوتا نا آگے شادی کر سکتی ہے، اس سے اس پر بھی یہ بھی نہیں تعلق ہو سکتا اب اور آگے شادی بھی نہیں کر سکتی، تو اس کے پھر اپنی جگہ پر احکام آ جائیں گے. یہاں پر فرما رہے ہیں کہ اگر پھر طلاق کا عزم کر لو، اللہ سننے والا اور علم والا ہے، یعنی پھر ایک طرف تمہیں اپنا لو، 4 مہینے کی تمہارے پاس مہلت ہے، 4 مہینے کے بعد پھر ڈیسائیڈ کرو کہ تم نے کیا کرنا. صدق اللہ العلی العظیم.